مولانا موصوف علی جناب ڈاکٹر قلب ساجن صاحب قبلہ نے تقریر پیش کی اور ان کی تقریر کا جو جیس تھا جو لب لباب تھا وہ یہ تھا کہ پروردگار کی بنائی ہوئی تمام مخلوق سے محبت کرو، یہی اسلام کا بھی پیغام ہے اور یہی ہم مسلمانوں کا بھی پیغام ہے۔ بس اب آپ کو خود دیکھنا ہوگا کہ اس کے برخلاف جو انسان اپنی زندگی کو گزارتا ہے وہ اسلام کا چاہنے والا نہیں ہو سکتا۔ آج ہندوستان کے مسلمانوں پر ایک تہمت یہ بھی لگائی جاتی ہے کہ اپنے ملک کے وفادار نہیں ہیں۔ میں سمجھتا ہوں اس سے بڑی کوئی تہمت نہیں ہو سکتی جو مسلمانوں کو اوپر لگائی جا رہی ہے، کیونکہ وہ مسلمان ہی نہیں ہو سکتا جو ملک کا وفادار نہیں ہو، کیونکہ خود رسول اللہ نے اپنی سینگز میں کہا کہ فرسٹ یو لو یور کنٹری دین یو لو یور ریلیجن، پہلے اپنے ملک سے محبت کرو پھر اپنے مذہب سے محبت کرو۔ وہ سچا مسلمان ہی نہیں ہو سکتا جو پہلے اپنے ملک سے محبت نہ کرتا ہو۔ عزیزان محترم، یہی ہمارا شیوا ہے، یہی ہماری زندگی کی روش ہے، یہی ہمارا مقصد ہے کہ ہم پہلے اپنے ملک کے وفادار بنیں اور اس کے بعد اپنے مذہب کے وفادار بنیں۔ آج یہ جو جلسہ سیرت پاک کا انعقاد کیا گیا ہے اس کے پیچھے ایک مقصد ہے کہ ہم رسول کے کردار، رسول کے اوصاف پر اپنی زندگی کو آگے لے کر چلائیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ نے اتنے کم وقت میں جس طرح سے اسلام کے پیغام کو پھیلایا وہ اپنے آپ میں ایک کمال ہے۔ آج دنیا جس بردرہڈ کی بات کرتی ہے، جس بھائی چارے کی بات کرتی ہے، سب سے پہلے بھائی چارہ کا نعرہ بلند کرنے والی شخصیت کا نام ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جنہوں نے پیغام دیا کہ اپنے بھائی سے کیسے محبت کرنا چاہیے۔ آج پوری دنیا میں کم سے کم 100 سال سے اس بات کی کوشش ہوتی رہتی ہے کہ امتیازات کو ختم کیا جائے، نہ کوئی بڑا ہے نہ کوئی چھوٹا ہے۔ رسول اللہ نے اپنے دین کے آغاز ہی پہ اس بات کا اعلان کر دیا تھا کہ ہمارے مذہب میں کوئی نہ بڑا ہے نہ کوئی چھوٹا ہے۔ یہی تو وجہ تھی کہ اس دین کے آغاز سے پہلے بہت اچھی زبان جاننے والے، عربی جاننے والے، جن کا لہن بہت اچھا تھا، وہ اذان دیا کرتے تھے، وہ پروردگار کی پرب کے اس میں توحید میں آگے بڑھا کرتے تھے، قدم بڑھاتے تھے۔ لیکن لاکھوں سلام اس ذات کے اوپر جسے ختمی مرتبت کہتے ہیں۔ ادھر اعلان اسلام ہوا، رسول اللہ نے بلال کو آواز دی، بلال آؤ اذان دو۔ بلال سے میں ہاتھوں کو جوڑ کے کہوں گا یا رسول اللہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ بلال کلر میں بھی کالے ہیں، ان کا رنگ بھی سیاہ ہے، ان کی زبان بھی اچھی نہیں ہے، وہ عرب نہیں ہے۔ رسول اللہ یہ کہتے ہوئے نظر آئیں گے کہ دیکھو جو میرے آستانے پر آ کر اپنے سر کو جھکا دیتا ہے میں اس کا قد کتنا بڑھا دیتا ہوں۔ بلال غلام ہے، کل تک یہ دوسروں کی آواز پر لبیک کہتے تھے، آج ہمارے آستانے پر آ گئے ہیں تو بلال کا قد اتنا بلند ہو گیا ہے کہ بلال آواز دے رہے ہیں، کائنات کا ہر مسلمان ان کی آواز پر لبیک کہہ رہا ہے۔ یہ ہے اسلام کی وہ شکشا، یہ اسلام کی وہ تبلیغات جس کے سہارے رسول اللہ نے اس کائنات میں اسلام کو پھیلایا۔ یہی کل مقصد تھا مولانا ڈاکٹر قلب صادق صاحب کی تقریر کا، اور یہی ہمارا مقصد ہے، اور یہی اس جلسے سیرت النبی کا مقصد ہے۔ امام حسین نے اسی کی پیروی کرتے ہوئے اپنی زندگی کو آگے بڑھایا، رسول اللہ کے اس مشن کو آگے بڑھایا، اور آج یہ ایک ایسا موقع ہے کہ جہاں رسول کو بھی یاد کیا جا رہا ہے، نواسے رسول کو بھی ایک ہی مرکز پہ یاد کیا جا رہا ہے۔